अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरों, इत्तलाआत और तबसरों के साथ पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत हाल पर एक मुफस्सल रिपोर्ट। आज है 25 जुलाई और दिन है जुमअतुल मुबारक का। फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए ज़मीन गर्म हुआ चाहती है। जी हाँ, बिल्कुल बहुत ज़्यादा ज़मीन गर्म होगी और उनको बहुत सारे मसाइल का, मुश्किलात का और चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा, और न सिर्फ अंदरूनी मुल्क बल्कि बैरून मुल्क भी, क्योंकि अब मामला जो है वो बहुत ज़्यादा हद तक बिगड़ चुके हैं। और इस हद तक बिगड़ चुके हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त कोई किसी की नहीं सुन रहा, और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब वो भी किसी की नहीं सुन रहे, और वो कहते हैं कि जो मैं चाहूँगा वही होगा। तो ये हो नहीं सकता। पाकिस्तान की तारीख में और दुनिया की तारीख में ये मुमकिन नहीं है कि कोई भी रियासत, कोई भी मुल्क जो है, किसी भी मुल्क का निज़ाम अब फर्द वाहिद के हाथ में दे दिया जाए। ये नामुमकिन है, इम्पॉसिबल। तो ये मिशन इम्पॉसिबल को फील्ड मार्शल पॉसिबल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और सिर्फ ताकत के बलबूते पर। बैलेट को वो नहीं मानते और बुलेट की जुबान से वो बात करते हैं, और बुलेट का वो कई दफ़ा इस्तेमाल भी करवा चुके हैं। ये सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान में है। तो पाकिस्तान के हालात वाक़यात बहुत ही शदीद हो चुके हैं। एक एक करके आपके साथ खबर डिस्कस करूंगा, और उसके बाद आपको अपना तज्जिया भी पेश करूंगा कि होने क्या जा रहा है, क्योंकि अगस्त, सितंबर और अक्टूबर बहुत ही गर्मा गर्म है पाकिस्तान की सियासत के लिए, सहाफ़त के लिए, वकालत के लिए, अदालत के लिए बहुत ज़्यादा गर्मा गर्म है, और इसमें बहुत सारे लोगों को जलकर भस्म होना है। और क्योंकि अगर कोई राह रास्त पर ना आया, आइन, कानून, जमहूरियत, इंसानी हकूक और शर्म हया की बात उसने ना की, तो फिर उसका मतलब यह है कि वो सिस्टम के साथ चलना नहीं चाहता, वो सिस्टम को नहीं मानता, वो इज्तिमाइयत को नहीं मानता, वो आइन, कानून, जमहूरियत और इंसानी हकूक को नहीं मानता, और जो नहीं मानेगा वो नहीं रहेगा। यही है हरफे आखिर, जो था नहीं है, जो है न होगा, यही है एक हरफे मेहरमाना। तो बात यह है कि आज इमरान खान साहब के साथ कल मुलाकात किसी की नहीं होने दी गई, और इमरान खान साहब के साथ न सिर्फ मुलाकात नहीं होने दी गई, बल्कि अब जल्द अज जल्द हुक्म हाकिम है कि इमरान खान साहब को तोशा खाना केस में भी जल्दी से जल्दी सजाएं सुनाई जाएं, और 9 मई के मुकदमात में भी जल्दी से जल्दी सजाएं सुनाई जाएं। तो ये वो कर रहे हैं जनाब फील्ड मार्शल साहब, उनका हुक्म चल रहा है, और उनकी मुट्ठी में सारे बंद हैं, अदलिया भी और मीडिया भी और हुकूमत भी और पार्लिमान भी, सब के सब उन्होंने अपनी मुट्ठी में बंद कर ली हैं। और जो आवाज़ें जानदार आवाज़ें थी, उन सबको उन्होंने खामोश करवा दिया है अपने ताकत के बलबूते पर। उनमें हमारे ऑनरेबल जजेस भी हैं, हमारे मीडिया पर्सन्स भी हैं, हमारे पॉलिटिशियंस भी हैं, हमारे कारोबारी लोग भी हैं, हमारी इंसानी हकूक़ की तंजीमें भी हैं, सबको उन्होंने खामोश करवा दिया, बंद कर दिया है। और उनमें हमारे जो फौज से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे रिटायर्ड जो हैं तज्जियाकार हैं, उन्होंने भी जिसने भी आवाज़ बुलंद की उनको भी, और फिर फौज के अंदर भी किसी ने भी अपनी ओपिनियन, अपनी राय देने की कोशिश की, उसके साथ भी यही कुछ हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक VPN इंस्टॉल नहीं किया तो आप अपने अपने मोबाइल फ़ोन में फ्री VPN की सहूलत ले लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल को पाकिस्तान में चलने नहीं दिया जा रहा, और इसको जो है वो डाउन किया जा रहा है कंटिन्यूसली। लेकिन आप मेरी वीडियो बहुत सारे दीगर चैनल्स पे भी देख सकते हैं, और बहुत सारे और चैनल्स पे भी मेरी वीडियो कहीं ना कहीं आपको मिल जाती होगी। फेसबुक पे भी चलती है, टिकटॉक पे भी चलती हैं ये वीडियोज़, व्हाट्सएप पे भी चलती हैं, उसके अलावा जो है वो यूट्यूब के भी मल्टीपल अकाउंट्स हैं, वहाँ पर चलती रहती है। नाज़रीन, इमरान खान साहब का आज केस लगा अडियाला जेल में। कल अचानक इत्तला दी गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को कि इमरान खान साहब का जो तोशा खाना 2 वाला केस है, उसकी समाअत अडियाला जेल में की जाएगी। तहरीक इंसाफ में इमरान खान साहब की फैमिली और उस सहाफ़ी और इमरान खान साहब के वकला, ये लोग पहुँचे केस की समाअत के लिए, और सिर्फ एक वकील है हुसैन साहब, उन्हें अंदर जाने दिया गया। अहमद नामी एक मुंशी साहब हैं, सलमान सफदर साहब के, उनको अंदर जाने दिया गया, जबकि 4 सहाफ़ी जो हैं वो हुकूमती चॉइस के या एस्टेब्लिशमेंट की चॉइस के, उन्हें अंदर जाने दिया गया। और इमरान खान साहब के लोग कहते हैं कि बाहर आकर ये लोग ज़्यादा रिपोर्ट नहीं करते, लेकिन चीज़ें छुपती नहीं हैं, चीज़ें अल्टीमेटली बाहर आ जाती हैं। अब तक जो चीज़ें बाहर आई वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन मेन बात यह है कि जब भी कभी ट्रायल होता है तो एक फेयर ट्रायल के लिए ज़रूरी है
کہ ملزم کے وکلا وہاں پہ موجود ہو, ملزم کی فیملی وہاں پہ موجود ہو, اور میڈیا کو اس ٹرائل تک رسائی ہو تاکہ اسے رپورٹ کیا جا سکے, اور آزاد میڈیا کو وہاں پہ رسائی ہونی چاہیے. یہ چیزیں اڈیالہ جیل میں نہیں ہونے دی جا رہی. عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل سے کیا کہا, یہ ٹرائل کی کارروائی کیا ہونی ہے, وہ آپ سب کو پتہ ہے کہ اس نظام نے عمران خان کو دیوار کے ساتھ ہی لگانا ہے. ججز بھی کمپرومائزڈ ہیں, پوری کی پوری عدلیہ کمپرومائزڈ ہے. پاکستان کی تقریباً تمام اداروں پہ اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا قبضہ ہے, اور ان اداروں کو وہ عمران خان کے خلاف کھلے ہاتھوں استعمال کر رہے ہیں. کسی قسم کی وہ پہلے تو یہ ہوتا تھا نا, چھپ چھپا کے کام ڈالتے تھے, وہ نہیں, اب وہ کھلا کے جو ہے وہ کارروائی کر رہے ہیں. عمران خان صاحب کو فیئر ٹرائل نہیں مل رہا. ان کی بہن نے کچھ باتیں بتائی ہیں, باہر آ کر جو باتیں ان کی بہن نے کی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. پاکستان تحریک انصاف کے سابق وزیر اعظم اور بانی چیئرمین عمران خان صاحب نے کہا کہ قاسم اور سلمان میری اولاد ہیں, اور باپ کی رہائی کے لیے آواز اٹھانا ان کا حق ہے. علیمہ خان نے اڈیالہ جیل کے باہر جو باتیں ان تک پہنچی عمران خان صاحب کے حوالے سے, وہ انہوں نے میڈیا کے ساتھ شیئر کی, اور انہوں نے علیمہ خان نے ایک بار پھر بیانات دہرا کر انہیں عمران خان سے منسوب کرنے کا دعویٰ کیا, اور یہ خبر اس طرح سے چھاپی گئی ہے. بہرحال اڈیالہ کے باہر گفتگو کرتے ہوئے علیمہ خان نے کہا کہ آج توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں تھی. ہمیں گزشتہ رات 12 بجے سماعت کی اطلاع دی گئی, اور آج صرف 2 وکلا کو اندر جانے کی اجازت دی گئی. وہ میں نے آپ کو نام پہلے بتائے ہیں. انہوں نے کہا کہ فیملی وکلا اور میڈیا کو آج اندر داخل نہیں ہونے دیا گیا. ہم 4.5 گھنٹے تک اڈیالہ جیل کے دروازے پر انتظار کرتے رہے. علیمہ خان کے مطابق عمران خان نے کہا کہ انہیں 22 گھنٹے تک سیل میں رکھا جا رہا ہے. ان کا اخبار, کتابیں اور ٹی وی تک بند کر دیا گیا ہے. پاکستان کے لیے جناب بڑی خوشخبری آئی ہے پچھلے 12 گھنٹے کے اندر. وہ خوشخبری کیا ہے, وہ سرپرائز ہے. امریکن ہیلی کاپٹرز کی جناب لینڈنگ ہوئی ہے انڈیا کے اندر. یہ لینڈنگ کیوں ہوئی ہے؟ ظاہری بات ہے کہ انڈیا جو ہے وہ اس وقت بیف اپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اپنے جو دفاعی تمام تر معاملات ہیں, تو یہ اسی سے جڑی ہے. میں تھوڑا سا ہنٹ آپ کو دیتا ہوں. آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں وہ چائنا کے دورے کے اوپر ہیں, اور مصیبت پڑ گئی ہے انڈیا کے اندر کہ بھائی یہ کیا ہو گیا. یہ تصویریں جو ہیں وہ بہت زیادہ تکلیف دے رہی ہیں اس وقت انڈیا کے اندر. اٹلی کے شمالی علاقے بریشیا میں ایک چھوٹا الٹرا لائٹ طیارہ جو ہے وہ مصروف ہائی وے کے اوپر گر کر تباہ ہو گیا. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں منصور علی خان. اپنے ڈیل چینل کے اوپر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ناظرین, پچھلے 12 گھنٹے میں اہم ترین خبریں جو ڈیولپ ہوئی ہیں اس کے بارے میں بات کریں گے. ایک تو پاکستان کے لیے جناب بڑی خوشخبری آئی ہے پچھلے 12 گھنٹے کے اندر. وہ خوشخبری کیا ہے, وہ سرپرائز ہے. وہ میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ امریکن ہیلی کاپٹرز کی جناب لینڈنگ ہوئی ہے انڈیا کے اندر. یہ کیا چکر ہے اور یہ لینڈنگ کیوں ہوئی ہے؟ ظاہری بات ہے کہ انڈیا جو ہے وہ اس وقت بیف اپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے اپنے جو دفاعی تمام تر معاملات ہیں, تو یہ اسی سے جڑی ہے. میں تھوڑا سا ہنٹ آپ کو دیتا ہوں, یہ اسی سے جڑی ہے خبر, تو اس کی ڈیٹیلز بھی جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. حوالے سے خدا کر کے جناب پاکستان اپنا آخری T20 جو بنگلہ دیش کے خلاف کھیلا جا رہا تھا وہ جناب جیت لیا انہوں نے. تیسرا, پہلے 2 ہم ہار گئے تھے, تیسرا جو ہے وہ کل رات کو انہوں نے جیت لیا. 74 رن سے پاکستان نے جو ہے وہ بنگلہ دیش کو ہرایا. لگ اس طرح رہا تھا کہ اب پاکستان کی ٹیم جو ہے وہ میدان کے اندر اتری ہے. پہلے تو لگ رہا تھا جیسے بچے بھیجے ہوئے ہیں جیسے وہ کھیلنے کے لیے. صاحبزادہ فرحان, حسن نواز اور محمد نواز کی جارحانہ بیٹنگ کی بدولت پاکستان نے 7 وکٹوں کے اوپر 178 رنز بنائے, اور بنگلہ دیشی ٹیم جو ہے وہ 17ویں اوور کے اندر جو ہے 104 رنز بنا کے ہی آؤٹ ہو گئی. تو شکر ہے, ایک اچھی خبر جو ہے وہاں سے آئی ہے. اب آ جائیے خوشخبری, ایک اور جو خوشخبری تھی ذرا اس کے بارے میں بات کرتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ پاکستانی معیشت کے لیے جو ہے وہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اور عالمی کریڈٹ اداروں کا پاکستانی معیشت پر اعتماد جو ہے وہ بحال ہوا ہے, اور ایک اور عالمی ایجنسی نے پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ جو ہے وہ بہتر کر دی ہے. S&P گلوبل ریٹنگ نے جو ہے وہ پاکستان کی ریٹنگ جو ہے وہ CCC+ سے B- کر دی ہے. اب یہ ظاہری بات ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ایک سلیب جو ہے وہ پاکستان کی ریٹنگ جو ہے وہ اور امپروو ہوئی ہیں. اس سے پہلے فنچ کی جانب سے بھی جو ریٹنگز آئی تھیں اس میں بھی پاکستانی معیشت کے حوالے سے جو ہے وہ بہتری جو ہے وہ شو کی گئی تھی, اور اس کے بارے میں جو وجوہات بتائی جا رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جی فورن ریزروز میں جو ہے وہ پاکستان کی اضافہ ہوا ہے, بیلنس آف پیمنٹ جو ہے وہ بہتر ہوئی ہے, ریونیو میں اضافہ ہوا ہے, اور مہنگائی میں کمی کی حکومتی کوششیں جو ہے وہ مالی استحکام کا باعث بنی ہے.